वो बचपन से ही निडर, बहादुर और बेबाक था। उसे घुड़सवारी, तीर अंदाजी और तलवारबाजी अपने बाप से विरसे में मिली थी। वो शिकार पर निकलता था तो कभी खाली हाथ नहीं लौटा था। वो ताकतवर होने के साथ साथ बला का ज़हीन था और इसी वजह से उसका बाप उस पर भरोसा करता था। उसका ताल्लुक औगोज तुर्कों के काई कबीले से था। उसके बाप का नाम सुलेमान शाह था, लेकिन बाज़ मुअर्रिखीन उसके बाप का नाम गुंदोज अव्वल बताते हैं। तारीख उस बहादुर को अर्तुगरुल गाजी के नाम से जानती है। सल्तनत उस्मानिया का बानी सुल्तान उस्मान अव्वल। अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला दी रहमत करम और शुक्र नाल आयत वाला करना शुरू। मन पूरी उम्मीद तुसे ठीक हो दिला तुहानू खुश रखे, दुख दा तकलीफां दूर रखे ते जेहड़ी इस टाइम बीमारी फैली अल्लाह तुहानू इस महफूज रखे, आमीन। इस दुआ दे नाल आयत वाला करना शुरू। अज दा व्लॉग नहीं ते वीडियो है, जेहड़ी वीडियो है ना ये बड़ी इंटरस्ट होने वाली है। मतलब तुहाडा जेहड़ा दिन है ना भी बदले दा, तुहाडा टेयर थोड़ी चेंजिंग आवे दी मेरा कहना है। ते वीडियो तुसी पूरी वेखनी है। वीडियो है अज ड्रामे के बारे दी। मतलब ड्रामा एक तुर्की का ड्रामा है अर्तुगरुल गाजी। तुम सुने होने, ना ही सुने होने, किया ने तक्या भी होना ते किया ने ना ते तकरीबन हर एक बंदे ने सुने हैं। तो बड़ा मशहूर ड्रामा जा रहा है पाकिस्तान च। ड्रामा रिलीज़ होया है फर्स्ट रमज़ान नूं, पहले रमज़ान नूं। वो टीवी ते शो किया गया, मतलब टीवी ते पहले रमज़ान नूं लाया है। तकरीबन PTV होम दे लाए ने, ये नहीं कन्फर्म। मैं टीवी ते ड्रामा नहीं वेखदा, मैं इत्थे फोन ते वेखना। तो मैनू कन्फर्म नहीं आया कि चैनल ते लाए ने। तो पहले रमज़ान नूं शुरू किया ने ड्रामा पाकिस्तान च। इंडिया ने और ड्रामा बैन कर छड़िया अपने मुल्क च, इन्ना कोई मशहूर होया है। इस तो तुसीं हिसाब ला लो साडे जेहड़े साडे मुसलमानों ते प्रोपोगंडे किए जा रहे हैं। ये इस खिलाफ असीं कदों बोलने, मतलब जदों असीं तबाह हो गए, तबाह बर्बाद, उदों असीं बोलांगे, उदों पछतावे रह जाने। असीं गल्लां ते बड़ियां करने आ, असीं ये करदे ते असीं ओह करदे ते ए हो जादा वो हो जादा। असीं गल्लां ही कर सकने आ, अमलन सानू कोई करना पै जाए ना, असीं कोई नहीं, कुछ भी नहीं है, कख कम दे नहीं है। वो जंगे बदर च, नबी पाक के दौर च तुसीं सुनिया होना, किताब मैं किताबां पढ़े जंगे बदर ते जंगे ओहद। उन्हां विच सहाबा है 313, जिहड़ा अगला लक्ष्य रहा वो ज़ारन साहब दे हा। बल फतह किनू होई है? सहाबा कराम नूं, मुसलमानां नूं। वो क्यों होई है? वो जिहड़े आहे ना उन्हां दे जिहड़ा ईमान आहे वो बड़े मजबूत आहे। साडे यार नहीं आहे, मतलब उतों मुसलमान असीं विचों कौन ही है, उतों मुसलमान आ, ना दे मुसलमान आ। ये मैनू बड़े शर्म नाल कहना पैंदा, असीं ना दे मुसलमान रह गए हैं। क्या सानू ये आया गया असीं एक मुसलमान घराने च पैदा होए हैं। ए जिहड़ी उम्मत है ना, ए उम्मत विच पैदा होने वास्ते, रहन वास्ते नबी दुआवां मंगदे है, या अल्लाह सानू ए उम्मत बख्शे। पर नहीं, असीं सानू अल्लाह चाहता 7 बरे आज़म ने, 206 मुल्क है। असीं चाहते थे अंग्रेज़ भी पैदा हो सकते हैं, बल्ले ये साड़ी किस्मत है। बल्ले असीं अपनी, मतलब अल्लाह ने साड़ी किस्मत ठीक की है। असीं अपनी किस्मत आपू जान लगे हैं, रुसवा होने लगे हैं पूरे मुल्क च, पूरी दुनिया ते। हालांकि पूरी दुनिया ते मतलब ज़्यादातर मुसलमान ने, पर रुसवा हो रहे हैं। वो उन्हां दी असल मतलब जमा हो जान ना, अज भी जमा हो जान, इतफाक हो जाए तो अज भी मुसलमान, मतलब वो ही है। अज तो जरा 1300 साल पहला हा, अज भी मुसलमान हो ही है जे इकट्ठे हो जान, इतफाक नाल हो जान। तो वो ड्रामा अर्तुगरुल गाजी, उन्हां दा तुसीं वेख लो किरदार। अपने पुराने ड्रामे दे तुसीं फोटो वेख लो, ये वेख लो लिबास, तो तुसीं अर्तुगरुल गाजी वेख लो। अर्तुगरुल गाजी मतलब लिबास उन्हां दे वेख लो। अज तो 700-800 साल पहला जेहड़े आहे ना, जिहड़ी उन्होंने सल्तनत चलाई है, उन्होंने तीन बरे आज़म दे हुकूमत की है। सुलेमान शाह उन्होंने बेटे, अर्तुगरुल गाजी का बेटा उस्मान, तो फिर उन्होंने नाम पै गया उस्मानिया सल्तनत। वो तुसीं वेख लो किरदार अज तो 700-800 साल पहला। तो सानू वो कोई सीखना चाहिए। मतलब जिकन साढ़े हुण हालात ने, तुसीं नहीं करनी, असीं यह नहीं करना, असीं वो नहीं करना। मैं तुहानू ओहदे चंद अल्फाज ने, मतलब वो टाइटल वो मैं तुहानू पढ़ के सुनाना वा। जदोजहद हमारी मगर फतह अल्लाह की है। हक की राह पर चलने वाले को मेरा रब कभी तनहा नहीं छोड़ेगा। जहाँ इंसान जाता है वहाँ उसका रिज़्क पहले पहुँच चुका होता है।
مجھے موت کا ڈر نہیں، لیکن وہ آخری سانس میرے لیے حرام ہوگی جس سے پہلے میں ہتھیار ڈال دوں۔ ذوالفقار سے اچھی نہ کوئی تلوار ہے اور نہ علی سے بڑا کوئی بہادر زمین پر۔ اگر آپ کا دل خالص اور پاکیزہ ہے تو دنیا کی کوئی شیطانی قوت آپ کا محاصرہ نہیں کر سکتی۔ اصلی حرف وہ ہوتا ہے جو نیچے گرتے ہی اٹھتا ہے۔ جب تک ہم اللہ کے راستے پر چلیں گے کوئی ہمیں ہمارے گھٹنوں کے بل نہیں گر سکتا۔ جس کا کوئی خواب نہیں اس کا کوئی مستقبل نہیں۔ وہ بچپن سے ہی نڈر، بہادر اور بے باک تھا۔ اسے گھڑ سواری، تیر اندازی اور تلوار بازی اپنے باپ سے ورثے میں ملی تھی۔ وہ شکار پر نکلتا تھا تو کبھی خالی ہاتھ نہیں لوٹا تھا۔ وہ طاقتور ہونے کے ساتھ ساتھ بلا کا ذہین تھا اور اسی وجہ سے اس کا باپ اس پہ بھروسہ کرتا تھا۔ اس کا تعلق اوغوز ترکوں کے کائی قبیلے سے تھا۔ اس کے باپ کا نام سلیمان شاہ تھا، لیکن بعض مورخین اس کے باپ کا نام گندوز اول بتاتے ہیں۔ تاریخ اس بہادر کو ارطغرل غازی کے نام سے جانتی ہے۔ سلطنت عثمانیہ کا بانی سلطان عثمان اول اسی کا۔ ارطغرل غازی 1199 میں ترکی کے صوبے بصورہ میں پیدا ہوا۔ ارطغرل غازی 13ویں صدی اناطولیہ ترکی کی ترہیس سے محفوظ ایک عظیم و شان داستان ہے۔ یہ داستان ایمان، انصاف اور محبت کی روشنائی میں لکھی ایک بہادر جنگجو کی کہانی ہے، جس نے اپنی ثابت قدمی اور جرأت سے نہ صرف اپنے قبیلے بلکہ تمام عالم اسلام کی تقدیر بدل ڈالی۔ اور غزور ترکوں کے خانہ بدوش کائی قبیلے کو ایک ایسے وطن کی تلاش تھی جہاں ان کی نسلیں پروان چڑھیں۔ کائی قبیلے کے سردار سلیمان شاہ کے بیٹے ارطغرل غازی اسلام کی سربلندی کی خاطر اپنی جان و مال، عزت و اوقات کو خطرے میں ڈال کر اپنے جنگوں کے ساتھ مختلف ادوار میں صلیبیوں، منگولوں اور سلجوق سلطنت جوج گرداروں اور دیگر اسلام دشمن عناصر کو شکست دی۔ اور جب 1280 میں ارطغرل غازی کی وفات کے بعد اس کے بیٹے عثمان نے عظیم سلطنت کی داغ بیل ڈالی اور یوں خانہ بدوش کے اس قبیلے نے 3 برِ اعظم 600 سال تک حکومت کی۔ اور جب یہ 600 سال تک حکومت کر سکتے ہیں تو آج کا مسلمان کیوں نہیں کر سکتا؟ کیا آج کا مسلمان نہیں ہے؟ آج کے مسلمان کو تھوڑا سا کام ہو جائے تو وہ نماز چھوڑ دیتے ہیں، اور آج سے 700-800 سال پہلے دیکھ لیں آپ، وہ جنگ میں بھی جاتے تھے تو راستے میں جو مطلب نماز کا ٹائم ہوتا تھا وہ پھر بھی نماز ادا کرتے تھے، انہوں نے کبھی نماز نہیں چھوڑی۔ آپ ان کا رہن سہن لباس دیکھتے ہیں، آج ہمارے اس لگے ہیں، ہم گھر محفوظ ہیں، مسجد میں اس لگے ہیں، سب محفوظ ہیں، لیکن نماز نہیں پڑھتے۔ اور ادھر وہ دیکھ لیں، کافرے سر پر چڑھے ہوتے ہیں لیکن وہ نماز نہیں چھوڑتے، جنگلوں میں نماز پڑھتے ہیں، ویران جگہیں وہاں نماز پڑھتے ہیں، ہم گھر پر نہیں پڑھتے۔ ہم کس طرف جا رہے ہیں؟ ہمیں کس نے بھٹکایا؟ اب کون سا وقت آئے گا جب ہماری آنکھیں کھلیں گی؟ اور پھر آج سے 1400 سال پہلے آپ دیکھیں، صحابہ کرام کتنے تھے؟ 313، اور جو آگے لشکر تھا وہ 1000 کی نظام میں تھا، اور ان کے ساتھ اسلحہ بھی تھا۔ تو مسلمانوں کے پاس اتنا مطلب زیر و سامان نہیں تھا، تلوار وغیرہ تیر وغیرہ اس وقت یہی ہوتے تھے، تو پھر بھی فتح کس کو ہوئی؟ مسلمانوں کو، صحابہ کرام۔ کیوں ہوئی؟ کیونکہ ان کے جو ایمان ہے وہ مضبوط تھے، وہ ہماری خانی تھے، مطلب اوپر سے مسلمان ہیں اور اندر سے کچھ بھی نہیں ہے۔
اندر سے مطلب وہ خالی جیسے ہوتے ہیں نا ویسے. ابھی تو دور جا رہے ہیں 2020، اس میں ہمیں مطلب اس ڈرامے سے ارطغرل غازی بہت کچھ سیکھنے کو مل جاتا ہے. مطلب ہم پہ جو پروپیگنڈا کر رہے ہیں ہم ان کی باتیں مان رہے ہیں یہود و نصارہ کی. آج یورپ جو فیشن کرتا ہے وہ ہم اپنا لیتے ہیں. کبھی اس نے گورے نے ہمارا طریقہ بھی اپنایا ہے، مطلب ہم شلوار قمیض پہن لیں، گورے نے کبھی کہا ہے نہیں، لیکن ہم ادھر پینٹ شرٹ پہنتے ہیں پاکستان میں ہو کر، مسلمان ہو کر. یہود و نصارہ کا لباس ہم نے پہنا ہوا ہے. کیا یہ مسلمان تھے؟ مطلب پتہ ہوئے تھے، بہت جانے قربان ہوئے تھے، پھر یہ پتہ ہوا. وہ تو پوچھو نا کربلا والوں سے، کربلا میں کیا ہوا، اسلام کیسے زندہ ہوا، وہ تو ان کو پتہ ہونا. ہمیں تو یہ پاکستان اسلام ایسے پلیٹ میں مل گیا اس لیے ہمیں قدر نہیں ہے. ابھی قدر کر لو، نہیں تو بعد میں پچھتاوا رہ جائے جو کسی کام کا نہیں. تو ابھی ٹائم ہے، جب سانس نکل گئی تو پھر کچھ نہیں کر سکتا. پھر انسان کہے گا یا اللہ مجھے ایک بار موقع دے. تو رب نے کہنا 1,24,000 میں نے نبی پیغمبر بھیجے، میں نے کتابیں بھیجی ہیں، قرآن، تورات، انجیل. تم نے کسی سے سبق نہ سیکھا تو اس وقت کیا جواب ہوگا؟ پتہ ہے آپ کو؟ پچھتاوا ہی ہوگا جو کسی کام کا نہیں ہے، بالکل کسی کام کا نہیں ہے. اللہ نہ کرے جو بندے دوستی ہو گئے نا جانتی ہیں ان سے پوچھیں گے کہ آپ کو کون سی چیز ہے جو دوست میں لے آئی، تو آپ کے پاس کیا جواب ہوگا؟ میرے پاس کیا جواب ہوگا؟ کیا پتہ ہے آپ کو؟ تو ابھی بھی وقت ہے، ابھی ہم اکٹھے ہو جائیں پوری دنیا میں سب سے زیادہ مسلمان ہیں. تو ابھی بھی ہم اکٹھے ہو جائیں، اتفاق میں آ جائیں تو ہم پھر وہ طاقت ضرورت ہمیں آ جاتی ہے. لیکن نہیں، ہم خود ایک دوسرے سے جبر خور کرتے ہیں، ناانصافی کرتے ہیں. اور پیارے نبی آپ دیکھتے ہیں ان کے پاس جو غیر مسلم تھے وہ بھی مانتے رکھ کر جاتے تھے کہ ہماری مانتے ہیں ان کے پاس محفوظ ہیں. وہ غیر مسلم تھے، ان کا بھی اتنا ایمان مطلب ان کا بھروسہ اتنا پاک پہ تھا کہ وہ اپنی مانتے ان کے پاس رکھ کر چلے جاتے کہ ہماری مانتے محفوظ ہیں. وہ غیر مسلم تھے، مسلم تھے. مسلمانوں کی بات ہی ہو رہے ہیں اس وقت کا جو مسلمان ہیں، ابھی کی بات نہیں کرنا. تو جو غیر مسلم تھے وہ بھی اپنی مانتے نئے پاس کے پاس رکھ کر مطلب آرام سے چلے جاتے ہیں کہ یہاں ہماری مانتے